أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ڈاکٹر بچو تو کڑیو پن پن اردو کتاب نبر پیج نمبر چھو 33 سبق سینش ناو دوستی تو چھو پونچ میں جمع سن بچے اور سبق سینش ناو دوستی اچھ پٹھن کی الفاظ دیست پرہ بلکہ مہر اخت دت پھولے نمانہ پھولے نمانہ ایک جان دو غالب تفریح صحت افزا پھولے نمانہ ایک جان دو غالب تفریح صحت افزا سب کچھ نہ دوستی احمد اور ندیم بچپن کے دوست تھے دونوں ہم جماعت تھے اور ایک ہی اسکول میں پڑھتے تھے دونوں کے گھر پاس پاس تھے اسکول بھی ایک ساتھ جاتے تھے پڑھائی ہو یا کھیل کود دونوں ساتھ ساتھ نظر آتے تھے وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ ان کی دوستی گہری ہوتی گئی گرمی کے دن تھے اسکول میں ایکسکرشن کا پروگرام بنا بچوں کو جب اس کی اطلاع ملی تو وہ خوشی سے پھولے میں سمائے پکنک کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہوئیں لڑکوں نے اپنی الگ الگ ٹولیاں بنا لیں احمد اور ندیم نے بھی کچھ لڑکوں کے ساتھ مل کر اپنی ایک ٹولی بنا لی پھر آپس میں طے ہوا کہ کون کیا کیا پکوان گھر سے بنا کر لائے گا پھولے نے سمانا وہ خوشی سے جھوم اٹھنا اور ایک خوش گسن ایک جان دو قالب گو اخ جان ایک جان دو قالب اخ جان دو جسم تفریح سیر و تفریح کریں صحت افزا کو صحت افزا مقام کا ہوا کھوری دوستی گئی دوستی یاران کوشر پیٹ انگریزی پر گو فرینڈشپ احمد اور ندیم احمد ندیم بچپن کے دوست تھے وہ ایسے بچپن ایک دوست لکچار ایک دوست تھا اس نے دونوں ہم جماعت تھے ہم جماعت گو ہم ایسے ایک سے کلاس اس پران پنچ میں اس پران پنچ میں سبق اس پنچ میں پران تھے اور ایک ہی اسکول میں پڑھتے تھے ایک سے سکول اس میں اس پران دونوں کے گھر پاس پاس تھے دونوں نے گھر اس نزدیک نزدیک اکی گام کا سن ایک چیز جاہر سن اسکول بھی ایک ساتھ جاتے تھے سکول تک کا سن اسی یکجا پڑھائی ہو یا کھیل کود پڑھن آسے یا گندن آسے دونوں ساتھ ساتھ نظر آتے تھے دونوں سے وہاں سید سید نظریں وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ ان کی دوستی گہری ہوتی گئی وقت سید سید وقت گزرنے سے سے کہ ان دوستی تھی واریہ گہری یعنی کہ واریہ اصل پچ دوستی بنے ہم گرمی کے دن تھے گرمی کے دوست اسکول میں ایکسکرشن کا پروگرام بنا سکول اس میں بنا پروگرام کہ اس گزو ایکسکرشن بچوں کو جب اس کی اطلاع ملی تو وہ خوشی سے پھولے نے سمائے یا شری نے پتہ لو کہ اچھا ایکسکرشن تم گئے زبردست خوش پکنک کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہوئی وہ لیکن شروع کریں تیاری کتنا کیا کرو اس
लड़कों ने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। लड़कों बने अपने अलग अलग टोली गन चौवा लड़के जुड़े पाँच जुड़े छः जुड़े त्रे जुड़े बना के टोली पन पन बने ग्रुप बने पन बने। अहमद और नदीम ने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर अपनी एक अलग टोली बना ली। अहमद नदीम जैसे हुए इमो तो बनो अलग टोली अलग ग्रुप आ फिर आपस में तय हुआ पता कौन पान में तय कि कौन क्या क्या पकवान घर से बना कर लाएगा कुछ कुछ क्या क्या चीज़ आने पाने गहरे रनित बाकी पढ़ो इंशाल्लाह आइंदस बाकी वसलाम।